برای خوشنودی امام زمانه بلند صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. بر حبیب خدا ختم انبیاء صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. رحم الله من قرأ الفاتحه. بسم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو المعين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للموحدين والنار للملحدين والمنكرين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين مولانا مولى الكونين يد الحسن والحسين عبد القاسم محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. مقلوب كل قادم غالب كل غالب مولانا علي بن عبي طالب. اللهم صل على محمد وآل محمد. مولانا الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين غلب الله عنهم الرسل وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. لله على أعدائهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا ولما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. صلوات محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اسرائی کریمہ پہ آپ کے سامنے گفتگو یا رسکاری تھی کہ اللہ کا فرمان تھا کہ ہم نے ان میں سے کچھ لوگوں کو امام بنایا اور اس طرح امام بنایا کہ یہ ہمارے ہی امر سے ہدایت کرتے ہیں. امام بنانے کا مسئلہ جہاں تک ہے وہ ماضی میں ہے، یعنی ہم نے امام بنایا، بناتے ہیں یہ بھی نہیں کہا. آدم کو جب خلق کیا تو وہاں کہا کہ انی جاعلون، یعنی ہم بناتے ہیں یا بنانے والے ہیں، لیکن امام کو جب بنایا تو یہ نہیں کہا کہ ہم بناتے ہیں یا بنانے والے ہیں. امام کو کہا کہ ہم نے بنایا ہے، تو یہ ماضی کی بات ہو گئی. اور ماضی جو ہے، جب کوئی بات ماضی کی کرو تو وہ ثبوت پر دلالت کرتا ہے. اس کی ایک مثال اور آپ کو دوں مضبوط تر. آپ سنتے ہیں جب نکاح پڑھا جاتا ہے، نکاح میں حالانکہ کر رہے ہوتے ہیں اسی وقت، تو جب ہم نکاح اسی وقت کر رہے ہیں تو ہمیں کہنا چاہیے کہ ہم نکاح کرتے ہیں، لیکن یہ نہیں کہتے.
کہتے ہیں ہم نے نکاح کیا, تو یہ کیا کیوں؟ کر تو رہے ہیں ابھی, کیا کہاں, مگر ماضی میں بول رہے ہیں. تو اس کا نقطہ یہی ہے کہ یہ ثبوت یعنی پکا ہو گیا, مضبوط ہو گیا. تو ثبوت و دوام پر دلالت کرتا ہے. تو یہ تو ظاہر ہو گیا آپ کا, لیکن باطن یہ ہے کہ جب کسی چیز کو ماضی میں کہا جائے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ نے اس کے اوپر جو بیان دیا ہے وہ حقائق پر ہی بیان دیتا ہے. تو جس طرح سے اللہ کے ارادے میں امام کو امام بنانا تھا تو اسی ارادے کا اظہار کیا ہے اللہ نے. تو امامت جو بنائی گئی ہے وہ بعد کی نہیں ہے, بلکہ اللہ نے پہلے سے ہی امام بنایا ہوا ہے اپنے ارادے میں. جب پہلے سے بنایا ہے تو اور کھلا کہوں, جب پہلے سے بنایا ہے تو وہ پہلے سے امام ہوگا. اب یہ کہ خلق ہونے سے پہلے ہی جب امام بنا دیا تو اب جب پیدا ہوگا تو امام پیدا ہوگا. صلوات پڑھیے محمد. اس میں ایک دقیق نقطہ یہ پوشیدہ ہے کہ وجعلنا منہم ائمتان, یعنی امام پہلے سے بنایا ہوا ہے, تو جب وہ پیدا ہوں گے تو امام پیدا ہوں گے. اسی لیے ہم قائل ہیں اور دوام میں کہہ دیا ہے, یعنی ماضی میں اب رواں دواں, تب وہ ہے ثابت ہے تا آخر, جب تک نہ کہے کہ اب یہ ختم ہو گیا. تو اس کا مطلب جب تک وہ نہ منع کرے کہ یہ ختم ہو گیا اس وقت تک یہ ہے. جب ایک اعلان ہو گیا کہ بنا دیا اس کو, اب اس کے بعد دوسرا اعلان ہو کہ ختم کر دیا اس کو, تو ختم کرنے کا تو اعلان ہی نہیں ہے, یہ دوسرا گوشہ ہے. تو جب ختم کرنے کا اعلان نہیں تو امامت کی مدت تمام نہیں ہونے والی ہے. تو وہاں پہلے ارادے میں تھا, یہاں دنیا میں امام پیدا ہوا. اب جب تک وہ ختم نہ کرے گا وہ تب تک امام رہے گا. اب دنیا سے چلا گیا تو آپ کہیں گے شاید امامت بھی ختم ہو گئی ہوگی. تو اگر ایک ہی جگہ کے لیے بنایا ہوتا تو خاتمے کا تصور تھا, تو دنیا میں بھی امام ہے اور آخرت میں بھی امام ہے. استدلال کیا ہے کہ آخرت میں بھی. اب یہ بات اور ہے کہ ہمارے پاس دلیلیں بہت سی ہیں, لیکن یہ تو چونکہ مورد بحث آئے تھی اس لیے یہ استدلال آپ کو بتایا. ثبوت کے لیے تلاش کریں کہ آیا وہ آخرت میں بھی ایمان رہے گا کہ نہیں جسے بنایا. تو آپ دیکھ لیجئے تمام جتنے ہیں جنہیں بنایا ہے, جس میں ایک گوشہ پھر توجہ کرنا کہ یہ آیت میں نے بتا دیا آپ کو اول دن, یہ آیت ظاہر اس کا یہ تھا کہ یہ انبیاء بنی اسرائیل کے لیے ہے, یہ ظاہر کہا گیا. لیکن حقیقت جو ہے وہ یہ کہ ائمہ بنی فاطمہ کے لیے ہے, اور میں نے دلائل سے بھی ثابت کیا کہ یہ انہی کے لیے ہے. تو انہی میں سے ایک دلیل یہ بھی ہے. آپ دیکھیے اگر امامت آخرت میں اس امام کی رہ جائے تب تو وہ اس میں شامل نظر آئے گا, لیکن اگر کسی کے امامت کی مدت دنیا تک ہی رہ جائے اور آخرت میں نظر نہ آئے اس کا مطلب پھر وہ اس آیت میں شامل نہ ہوگا. تو اس طرح یہ خالص بنی فاطمہ کے لیے, اور امام نے فرمایا گیا ہوں باقر علیہ السلام نے نانو من
ولد الفاطمہ الائمہ، ہم وہ ہیں جو اولاد فاطمہ ائمہ ہیں جن کو اللہ نے بنایا. تو آپ اگر استقصاء کرے تھے تو ابھی تک تو میں نے نہیں پڑھا کہ ان کی امامت باقی رہے، لیکن اتنا ضرور ہے کہ قوم کے ساتھ اٹھائے جائیں. مثلاً ابراہیم جو ہیں وہ قوم کے ساتھ اٹھائے جائیں گے اور قوم بھی ان کی رہے گی، حضرت ابراہیم بھی رہیں گے اور اللہ سے ملتجی بھی ہوں گے قوم کے لیے، اللہ سوال بھی کروائے گا، یہ بتاؤ کہ تم نے کیا کیا ہے، یہ قوم کی حالت کیسے ایسی خراب تھی تو تم نے کیا کیا. وہ کہیں گے ہم نے کچھ دریغ نہیں کیا، ساری کوشش کر ڈالی ان کی اصلاح کی، ان کے تبلیغ کی، پوری عمر تج دی ان کے پیچھے، مگر یہ نہیں مانا، یہ صحیح نہیں ہوئے، یہ درست نہیں ہوئے. جو قوم کے لوگ اس طرح کے ہیں میں کیا کر سکتا ہوں؟ تب اللہ پوچھے گا کہ تم نے یہ کام کیا ہے تو اس کا گواہ کون ہے؟ ٹھیک ہے نا، وہ گواہ چاہیے کہ وہ گواہ کون ہے جو گواہی دے کہ تم نے یہ سب کیا ہے. اب میں اللہ کی بارگاہ میں پوچھوں کہ یا اللہ تو ہر زمانے میں ہر وقت دیکھ رہا ہے، تیرے ہی بھیجا ہوا بھی ہے، تراہم کر، اب کیوں گواہی مانگ رہا ہے؟ تیری نظروں کے سامنے ہے تو گواہی کیوں مانگ رہا ہے؟ دیکھیے بات تو واضح ہے بالکل، جب میں دیکھ رہا ہوں تو پھر اس سے گواہی مانگنے کا کیا مشاہدے میں ہے میرے، تو مجھے گواہ کی کیا ضرورت ہے کہ آپ گواہ لاؤ تو مجھے اطمینان پیدا ہو جائے؟ اطمینان تو ہے ہی ہے، اس لیے کہ ہم نے دیکھا ہوا ہے، ہم دیکھ رہے ہیں، تو آپ گواہ کی کیا ضرورت ہے؟ میرے آج تک کے سمجھ میں نہیں آیا کہ کیوں انبیاء سے یہ کہا ہے کہ ان کے کہ گواہ لے کر کے آؤ، اور قرآن نے بھی کہا ہے کہ اے پیغمبر وہ زمانہ آپ یاد کیجئے کہ جب تمام انبیاء اپنی قوموں پر گواہ بنا کے بلائے جائیں گے اور آپ ان انبیاء کے اوپر گواہ بنا کے بلائے جائیں گے تب آپ کا مقام کیا ہوگا؟ تو کم سے کم اس لائن سے تو یہ پتا چل گیا کہ وہاں انبیاء کی گواہی کے لیے جسے بلایا جا رہا ہے اپنے اطمینان نفس کے لیے نہیں آئے، بلکہ انبیاء کو بھی دکھانے کے لیے ہے کہ ان کا مرتبہ کتنا بلند ہے. مشاہدہ تو ہو جائے کہ یہ مرتبے میں، معرفت تو پیدا ہو جائے کہ یہ مرتبے میں کتنے بلند ہیں. اللہ اللہ کو تو اطمینان ہے کس نے کیا کہ نہیں کیا، تب پیغمبر آئیں گے اور گواہی دیں گے. مگر اس بات میں روایات پیغمبر سے خود یہ روایات بین الفریقین ہیں، یہ لوگوں نے نقل کیا ہے کہ پیغمبر بھی جائیں گے نہیں، جب وہاں بلایا جائے گا کہ بھائی گواہ لاؤ تم، اگر تم نے کیا ہے تو انبیاء ملتجی ہوں گے ان کے پاس کہ آپ چلے سرکار اور میری گواہی دیں کہ میں نے خدمت انجام دی ہے، تو پیغمبر نہیں جائیں، پیغمبر اب گواہ بھیجیں گے. کہہ رہے ہیں کہ میں گواہ بھیجتا ہوں، اب تمام روایات سنت اور شیعات دونوں کے ہاں ہے کہ پیغمبر اپنی جانب سے حمزہ اور جعفر طیار کو بھیجیں گے کہ گواہی دو جا کر کے. توجہ کریں میری بات پر. اب جو لوگ پوچھتے ہیں یہ ان کے برابر وہ ان کے برابر کون کس کے برابر، میں تو نہیں جانتا کون کس کے برابر، لیکن اتنا تو ظاہر ہو گیا کہ انبیاء کے مراتب سے کہیں جعفر اور حمزہ کا مرتبہ اتنا بلند ہے کہ انبیاء کی گواہی کے لیے نبی انہیں بھیج رہے ہیں. تو ابھی تو ان کے لیے نہیں آیا کہ یہ علماء امتی میں سے ہیں. مگر یہ جائیں گے گواہی دینے کے لیے،
تو اب یہ ہو گیا کہ امتی جو ہے وہ انبیاء کی گواہی دے گا, یعنی رسول کا امتی, رسول کا صحابی وہ گواہی دے گا انبیاء کی خدمات کی. اس میں اولوالعزم ہی انبیاء ہیں. آپ سوچیے کہ اس کا مرتبہ بلند ہو گیا کہ نہیں. اب یہ سوال ہے آپ کے سامنے, ہو سکتا ہے یہ سوال کہ بھائی جعفر ہی کیوں اور حمزہ ہی کیوں, انہیں دو کا نام کیوں لیا گیا؟ اللہ کے رسول تمام اور صحابہ ہیں بڑے شاکی ہوں گے. عزیز داری کا خیال کیجئے, خرابت داری کا تصور کیجئے. جب جب پیغمبر کی آواز آئے کہ ساری زندگی دنیا میں بھی کرتے رہے, اب یہاں بھی تو ہم سے کروانا چاہتے ہو, اب پاسداری کا لحاظ نہیں ہے. اب جو مرضی پروردگار ہے وہی صرف چلے گی, اور ایسا نہیں ہے کہ پیغمبر دنیا میں مرضی پروردگار کے خلاف کر رہے تھے, وہ بھی مرضی پروردگار کہ پاسداری بھی کر کے دکھا دیں, اگر کہ نہ کر کے تو اب یہ بھی ایک سوال کا جواب ہے کہ کیوں کیا. تو نہ کریں تو آپ کے لیے درس نہ ہو, کہ اگر آپ کے درمیان آپ کے شرائط میں اس طرح کے افراد ہوں تو کس طرح سے ان کے ساتھ زندگی بسر کرنی چاہیے. تو یہ پیغمبر نے کر کر کے کسی نے مجھ سے پوچھا کہ یہ جب جانتے تھے رسول اللہ کی ایسی ویسی بنانے, ان سے دشمنی بھی کریں گے, ان سے دشمنی بھی, تو رسول اللہ نے شادی کیوں کیوں, کیا وجہ ہے؟ تو میرا ایک ہی جواب ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. باقی مصلحتیں تو نبی جانے اور اللہ جانے, اس کی سیاست تو ہم نہیں بتا سکتے نا, اس کی حکمت کو میں کیا جانا. لیکن ایک بات سمجھ میں آئی کہ نبی کی سیرت میں یہ بھی خالی نہ رہے کہ اگر ایسی ویسی بیوی آ جائے تو کیسے رکھا جاتا ہے, یہ بھی تو بتا دیں, سیرت بھی تو آ جائے. ایک طرف بیٹی ہے, ایک طرف داماد ہے, ایک طرف بیوی ہے, اور دونوں میں اتفاق نہیں ہے, اور دونوں کو اتنا احترام کرنا ہے. چونکہ زوجہ ہے تو اس کا بھی دل نہ ٹوٹنے پائے تو اس کے بھی حجرے میں جانا ہے, اور یہ بیٹی ہے اس کے حجرے میں جانا ہے, بیٹی ہے میری اس لیے جانا ہے. اب اگر کسی کی بیٹی اتنی زیادہ بلند ہو کہ اس کو ماں کہنا پڑ رہا ہو, بھیا یہ تو آپ کو معلوم ہے کہ کوئی عقل مند صحت دماغ کبھی جو ہے اپنے بیٹے کو ماں نہیں کہتا تھا. اب کیا کریں گے, لوگ تعبیر کرتے کہتے ہیں بھائی اس لیے بیٹی کہا, بہت چاہتے تھے, بڑی محبت کر کرتے تھے, تو ہم تو جس پر بات کر رہے ہیں اس کی حیثیت سے یہ تو ثابت ہو گیا نا کہ بیٹی کو اتنا چاہتے تھے. اب ادھر بھی ادھر بھی تو بیٹی کی محبت ہی میں جاتے تھے, اور یہاں تک کہ ماں کہہ دیا جہاں بہت چاہتے تھے, اور چونکہ وہ بھی بہت چاہتی تھی اس قدر بیٹی چاہتی تھی باپ کو کہ ماں کا پیار دیتی تھی, تو اس لیے کیا کرتے انہوں نے ماں کہہ دیا. لیکن کسی نے سوچا نہیں یہ ظاہر میں کچھ نہیں بولتے, جو بولتے ہیں حکمت ہے, باطن ہے. اللہ جو ہے وہ حکمت بولتا ہے, باطن بولتا ہے, اور یہ کچھ بولتے نہیں ہیں مگر وہی بولتے ہیں جو اللہ کہتا ہے, تو حکمت بھی ہوگا نا, تبھی تو بول رہے ہوں گے, تو ظاہر تھوڑی بول رہے ہیں. اور ماں کو ماں کیوں کہتے ہیں؟ اب آپ دیکھ لیجئے جا کر کے تمام ڈکشنریز میں ماں کو عربی میں ام کہتے ہیں, تبھی آپ نے کہا فاطمہ تو ام ابیہا, اور ام کے معنی کیا ہوتے ہیں؟ ان کے معنی ہوتے ہیں اصل و اساس کے, بنیاد کے. تو آپ کی ولادت کی بنیاد ماں ہوتی ہے, اسی لیے
ماں کو ام کہتے ہیں. میار کی خلقت اور ولادت کی بنیاد بنی ہو اور باپ جو ہے وہ بھی بنیاد بنا, اسی لیے وہ آپ کہلاتا ہے. اور اسی وجہ سے جو کسی کی خلقت کا سبب ہوتا ہے اسے جو ہے آپ کہتے ہیں, اور کوئی کسی کی اصلاح کا سبب ہوتا ہے تو اسے بھی اب کہتے ہیں. تو معلوم ہو گیا کہ سبب کو اب کہتے ہیں, تبھی تو معلم کو باپ کہتے ہیں, استاد کو باپ کہتے ہیں. کیوں کہتے ہیں؟ اس لیے کہ سبب اصلاح تعلیم دے رہا ہے, اصلاح کر رہا ہے. ایک سبب ہو گیا نا, تب یاد ہو گیا, اور وہ خلقت کا سبب ہے اس لیے ام ہو گئی. تو بات معلوم ہو گیا کہ باپ اور ماں کو کیوں باپ اور ماں کہتے ہیں. تب نبی جو ہے کہیں اس طرح کی بات تو نہیں کر رہے ہیں, آپ تو ماں اور یہ وہ کی تعبیر کر رہے ہو کہ محبت تھی اور یہ تھی اور وہ تھی. محبت سے تھوڑی طرح ماں بن جاتی ہے جب تک کہ خلقت کا سبب نہ بنے, خلقت کی بنیاد نہ ہو. توجہ کر رہے ہیں آپ؟ تب پوری کائنات کی خلقت کا سبب کون ہو گیا؟ تو اگر آپ کو پیدا نہ کرنا ہوتا تو میں یہ کائنات ہی نہ بناتا. تو یہ کائنات کی خلقت کا سبب کون؟ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم. پوری کائنات کی خلقت کا سبب کون؟ آ حضرت. اب اس کے بعد پھر آگے بڑھایا خدا نے, لولا علی لما خلقتک, اگر علی پیدا نہ کرنا ہوتا تو آپ کو نہ بناتا. جو ہوئی بات, تو یہ سبب کائنات کی خلقت کا اور وہ سبب ان کی خلقت کا. اور حدیث لولا بہت مشہور ہے, اس میں تو شک نہیں ہے, سبھی ہی مانتے ہیں. تب یہ دونوں سبب ہو گئے کائنات کی خلقت کے, ہے نا؟ اسی لیے شاید پیغمبر نے کہا ہے علی انتا و انا اب من هذه الامه, اے علی ہم اور تم اس امت کے باپ ہیں. اے سلوات پڑھیے محمد علیہ السلام. سبب خلقت ہو گئے یہ دونوں. اب ایک کو بنایا سید الانبیاء, بہت ہی عظیم ہستی بنا دی. اب ظاہر ہے کہ یہ عظیم ہستی تھے تو ہو سکتا ہے دماغ کہیں ادھر سے ادھر ہو جائے کہ کون ہے جو میرے برابر ہو, جو میں وہ کوئی نہیں. تو ایک اور بنایا ہے نا, اب اس کو بھی سید الوسیعین, وہ بھی جو ہے ولی خدا, اسے بھی اسے بھی دونوں کو مکان دے دیا. تو ممکن ہے مفاخرہ کرے میرے برابر کوئی نہیں, وہ بھی کہیں میرے برابر کوئی نہیں. ارے جناب میں نہ ہوتا تو آپ کہاں تھے؟ تب یہ فخر مباحات چلے, تب جب فخر مباحات ہو مقام بہت بلند ہو گیا اور اس سے تکبر آ بھی جاتا ہے تو کہیں کبریائی نہ ستائے. تو اس لیے اللہ نے کہا بیلنس بھی تو ہونا چاہیے. تب بیلنس کرنے کے لیے ایک ترازو چاہیے. تو پھر دوسری آواز آئی, لولا فاطمہ لما خلقتکما, اگر فاطمہ نہ بنانا ہوتا تو ہم دونوں کو نہ بناتے. اب یہ امام تو بنا دیے گئے اس زمانے میں, امامت دونوں کو مل گئی اور یہ سبب خلقت کائنات بھی ہو گئے. اب ان سے زیادہ کون ہے؟ لیکن اب جو بیلنس کرنا ہوا تو خدا نے کہا کہ اگر فاطمہ نہ تو تم دونوں نہ ہوتے. تو کیا مطلب ہوا؟ کائنات کی خلقت کا سبب یہ دونوں, یقینی کر یہ جو ہے تمام کائنات کی خلقت کا سبب, وہ ان کی خلقت کا سبب. اب ان دونوں کی خلقت کا سبب کون؟ توجہ کر رہے ہیں آپ؟ تو کہا اگر فاطمہ نہ ہو, فاطمہ کا تصور نہ ہو, ان کو خلق نہ کرنا ہو, تو ہم دونوں کو نہ خلق کرنا. اس کا مطلب ہے دونوں کی خلقت کی بنیاد فاطمہ.
اب دنیا جب فاطمہ ہو گئی اسی کو عربی میں ام کہتے ہیں. تب یہ ماں وہ والی ماں نہیں ہے جو بچہ پیدا کرتی ہے، یہ سبب خلقت کی طرف اشارہ ہے. یعنی بنیاد رسالت و امامت کا نام ہے نبوت و امامت. اگر یہ نہ ہوگا، اگر اتنا سمجھ میں آیا تب تو آپ کے سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ اللہ نے تعارف میں کیوں کہا ہم فاطمہ تو ضرورت تھی کیا تھی کہنے کی؟ کہہ دیتا کہ محمد، یہ علی، یہ فاطمہ، یہ حسن و حسین، یا اسی عبارت میں کہتا کہ ہم محمد، اور پھر بتاتا کہ ان کی بیٹی فاطمہ اور ان کا شوہر علی اور ان کے بیٹے، ویسے بھی تو کہہ سکتا تھا، لیکن یہاں فاطمہ کو کیوں لے آیا؟ یہی بتانے کے لیے نا کہ اصل بنیاد نبوت و امامت فاطمہ ہے، یہ اصل ہے. اب جب اصل ہے تو سبھی کو پہچانوایا جاتا ہے، فرائض کو نہیں پہچانوایا جاتا. ہماری اصل میرا باپ ہے، اگر وہ کھڑا ہو یہاں پہ، اگر کوئی پوچھے آپ ہمارے بارے میں کہ یہ کون ہے، کوئی تو بتائے گا ان کے بیٹے ہیں. ہاں، لیکن کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ بیٹا بھی ذریعہ معرفت ہو جاتا ہے، جس کی جہاں جیسی شہرت ہو. اگر شہر میں آپ کی شہرت ہے اور آپ کا باپ آ گیا تو سب یہی کہیں گے ان کے والد ہیں، ان کے والد ہیں، تمہارے بڑا شہرت ان کی ہے. تو ہو سکتا ہے کہ آپ شکر لوگ محمد عربی سے زیادہ فاطمہ زہرا کو پہچان رہے تھے، شاید اس لیے اللہ نے کہا کہ وہی فاطمہ ہے، علی کے شوہر ہے، علی کے باپ. اس نے کہہ دیا ہوگا یہ تو وہی جانے کی کیوں کہہ دیا، اور جبریل جانے کہ کیا نہیں جانتے تھے کہ ان کو ضرورت ہو گئی پوچھنے کی کہ کون ہے. تو پھر رسول اللہ نے بتایا کہ یہ ہیں، اب وہ وہاں آ گئے. تو بہرحال سبب ہیں چونکہ، تو بنیاد ہے چونکہ، اصل ہیں چونکہ، تو اصل کا نام پہلے لیا اور دنیا کو اشارہ کر دیا. میں نے اس لیے کہا ہے کہ یہ جگہ جو ہے وہ عصمت کی ہے، اور بغیر سمت کے نہ نبوت ہے نہ امامت ہے. تو بنیاد نبوت و امامت سمت ہے، اور بنیاد سمت فاطمہ زہرا ہے. دادا اللہ نے پہچانوایا ہے کہ کس کے سبب سے یہ سمت کی کہانی جا رہی ہے. اب یہ بتا دیا ہے کہ اس کے اندر یہ ہیں، یہ لوگ ہیں جو امام ہیں، یہ لوگ ہیں جو نبی ہیں، اور اصل فاطمہ ہیں. اور یہ بھی دیکھ لیجیے آپ، بات آئی تو کہہ رہا ہوں ہر جگہ، تو میں نے ابھی کہا آپ سے کہ اللہ کہہ سکتا تھا کہ ہم محمد، یہ محمد ہیں، جو کہ خود ہی محمد نے کہا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ اولنا محمد، کہا کہ نہیں کہا اولنا محمد، اوسطنا محمد، آخرنا محمد، کلنا محمد، تو سب کو محمد ہی تو بتا رہے ہیں. تب اگر اول ہے تو وہ بھی محمد، آخر ہے تو وہ بھی محمد، تو گویا جتنے ہیں چودہ میں سب محمد، تو چودہ میں فاطمہ بھی تو ہیں. ادھر سے تعارف کرایا کہ ان کو بھی محمد سے کم نہ جانا، یہ ہیں محمد. اب آج اللہ جواب دے رہا ہے کہ وہ حدیث شریف ہے، توجہ رکھیے میری بات. حدیث اسے کہتے ہیں جو نبی کہتا ہے کہ یہ میرے الفاظ ہیں، اگرچہ مفاہیم خدا کے ہوں مگر یہ الفاظ میرے ہیں، میں کہہ رہا ہوں، اشارہ خدا کی طرف سے ہے. لیکن حدیث قدسی یہ ہے کہ یہ الفاظ اور اشارہ دونوں آئے ہیں مگر نبی کی زبان سے جاری کروایا جا رہا، پھر بھی نبی داخل ہے. قرآن یہ ہے کہ دونوں اسی کا ہے، کوئی اس میں داخل نہیں ہے. ٹھیک ہو گیا نا؟ تب یہ تو حدیث قدسی ہے.
یہاں تو نبی ہیں بھی نہیں, نبی تھوڑی کہہ رہے ہیں. تو اب نبی یہ کہہ رہا ہے کہ اول محمد آخر اوسط, دوہرا رہا ہوں کہ آپ کا ذہن حاضر ہو جائے. تو اب نبی جب کہہ رہا ہے کہ سب محمد, تو اللہ نے کہا تمہارا دل چاہا تو تم نے کہہ لیا کہ سب محمد. اب یہ میرا ارادہ ہے کہ میں کہہ رہا ہوں سب فاطمہ. توجہ کریے, محمد عربی بھی فاطمہ, علی مرتضیٰ بھی فاطمہ. تو شاید یہ بتانا ہو کہ شجاعت فاطمہ کو کم نہ سمجھنا, بس یہی شجاعت ہے جیسے علی کی ہے. اگر علی در خیبر اٹھا سکتے ہیں تو فاطمہ بھی خیبر بتا سکتے ہیں. سلام پڑھیے محمد والا. سمجھنا عظیم شجاعت کے مالک ہے. یہ شجاعت ہی کی تو دلیل ہے کہ دربار ظالم کو ہلا دیا. جو کام بڑے بڑے نہ کر سکے وہ حضرت دارا نے کیا, تو ہلا دیا, قیامت تک کے لیے ہلا دیا. اب یہ ظالم ہمیشہ کے لیے ظالم ہو گئے. اب چاہے جتنے بغلیں جھانکیں ہو, چاہے جتنے دفاع کیے جائیں, مگر تاریخ مدینہ میں تو لکھ گیا کہ ایک ظالم تھا جس نے زہرا کا حق کھایا اور نہیں دیا. اب یہ تو قیامت تک لکھا رہے گا. وکالت کرتے رہیے آپ, جب کبھی ادھر چاہے ادھر بولیے, لیکن جو حق ہے وہ کبھی ضائع نہیں ہوتا. اور یہ صاف کھول دیا. دیکھیے آج کتنا پردہ ڈالا جاتا ہے, ہر طریقے سے پردہ ڈالا جاتا ہے. کچھ نہیں جب بن پاتا تو کہتے ہیں چھوڑیے پرانی باتیں, چودہ سو سال پرانی باتیں ہم کھڑ کے کیا کھائے. اس کو ختم کیجیے, اس کو اب دم ذکر کیجیے, اس کو نہ بولیے, اس لیے کہ پرانی باتیں, پرانی باتوں کا تذکرہ کیا. ہم آپ دوست دوست ہیں, آئیے مل بیٹھیں, ساتھ ہو جائیں. اور اس کا تذکرہ مت لائیے ورنہ اختلاف ہوگا. تو بھائی کیوں نہ لائیے, حق پہ پردہ تو نہیں ڈالا جاتا. ہم دوستی کا ہاتھ تو بڑھا رہے ہیں, مگر ہم دوستی اسی شرط پہ قبول کریں گے کہ ہم باطل کو باطل کہیں گے اور حق کو حق کہیں گے, اس کے بعد آپ سے دوستی کریں گے. اگر آپ بھی حق والے ہیں تو ساتھ میں ٹھہریے, اگر باطل والے ہیں تو آپ جائیے خود ہی سے. ایک بات سن لیجیے, تبرع کرنے کے لیے ضروری نہیں ہے کہ وہی لفظ بولوں. کبھی کبھی ایسے بھی تبرع ہوتا ہے کہ ہم کسی کے فضائل اس قدر بیان کریں کہ خود ہی اس کا چہرہ چھوٹا ہو جائے. بالکل اس کے سمجھ میں کچھ نہ آ رہا پھر بھی سر اٹھائے تو بتائے بھیا ابھی بھی ہے لعنت اللہ موجود ہے. یہ بڑا والا کھولا سمجھ آیا نا, تو تبرع ایسے ہوتا ہے. دیکھیے نبی نے کیا کہ نہیں کیا, آپ دیکھ لیجئے. نبی جو ہے جگہ جگہ پہ کرتے تھے, آپ دیکھ لیجئے کس طرح سے نبی نے کیا. مشہور ہے, بہت مشہور ہے, ان کی کتابوں میں بھی ہے, ہماری کتابوں میں بھی ہے. یعنی ہم تو ساری وہی بات کرتے ہیں جو دونوں جگہ ہو. کبھی یہ نہ کہہ سکے کہ آپ نے آپ کے یہاں میرے یہاں نہیں آئے, تو آپ ہی کیا بات تو وہیں سے کر رہے ہیں. تو تذکرہ کر رہے ہیں ایسے کا تذکرہ جو قابل تذکرہ نہیں, کہاں میں اب مجھے کو چاہیے کہاں میں ہاں ملا لیتے. ابھی ہم نے کہا تھا نا کہ رکھنا ہے, تو نبی وہ کہتے ہیں ہاں وہ بات گزر گئی. یہ جو کہتے ہیں کہ گزری باتیں مت کریے, میں انہیں سبق دینا چاہتا ہوں. وہ کہتے ہیں گزری باتیں چھوڑ دیجیے. تو جب وہ یہ کہہ رہی تھی کہ کہاں مائیں ہو کہاں ہو, میرا حوص میری خصوصی میرا میری آپ اس کا کلمہ پڑھیے, اس کا کیا تذکرہ دن اور رات کرتے رہتے ہیں. تب نبی کو چاہیے تھا کہ کہتے ہیں ہاں بے شک کیا کہنا آپ کے, جو سائے میں تو آپ کے رہنا ہے. لیکن نبی نے کبھی یہ نہیں کہا.
نوین راج چھپ جاؤ کیا بول رہی ہو, جب ساری دنیا جھٹلا رہی تھی تب تو وہ میرے اوپر ایمان لائی, اور جب میں ایک ایک پیسے کا ادھر ادھر بھٹک رہا تھا تو میرے اوپر دولت لٹائی, اور جب دنیا مجھے تانا دے رہی تھی تو اس نے اولاد دیا. نہیں سمجھ میں آیا, تینوں اعتبار سے مجھے خدیجہ بھی تھا اور تملا بھی ہو رہا تھا. ارے اللہ پہچان لیجیے, تملا بھی ہے تملا بھی ہے, خدیجہ سے تملا ہے اور جواب دیا کہ دیکھو ایمان کا اپنے دیکھو کدھر ہے, لیکن یہ کی بات ہے اس لیے آنسو نکل رہے, یہ محبت کے آنسو ہیں, یہی حال ہے نا, فرشِ ادا پہ آ کے جب ہم روتے ہیں تو یہ محبت کے آنسو روتے ہیں. اب تم چاہے جو کچھ کہہ دو کہ بڑی خوشی ہونی چاہیے, رونے کا کیا مقام ہے, شہادت بہت عظیم نعمت, خوشی منانا چاہیے, اس میں رونا کیا ہے. تم کبھی کبھی یہ بھی کہتے ہیں کہ ادا بولا نہ جائیے, کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ جب بہت زیادہ خوشی ہو جاتی ہے تب بھی آنسو نکل آتے ہیں, تو یہی سمجھ لو کہ ہم بہت خوش ہیں کہ سید الشہداء تھے, بڑے بڑے شہداء میں سب کے سردار تھے, عظیم شہید تھے, تب خوشی ہوئی تو آنسو نکل آئے, تو فرش پہ آ کر کے ہم رو لیتے ہیں. تو یہ رونا ہمارا جو ہے وہ تقاضا ہے محبت میں, یعنی تولا ہے, جب روئیں گے تبھی تو تبلا ہوگا. اب پھر میں نے کہا نا کہ تبلا کرنے کے لیے لازم نہیں کہ میں وہی لفظ استعمال کروں, اب ہم روتے ہیں جب دن کے ہوتا ہے, تو اس بات کی دلیل ہوئی نا, ہم تبلا کرتے جاتے ہیں تبلا خود ہی بنتا جاتا ہے, بھائی سمجھ رہے نا, رو تو ہم رہے ہیں, تکلیف آپ کو کیا ہے, ماتم تو ہم کر رہے ہیں, تکلیف آپ کو کیا ہے, نوحہ تو ہم پڑھ رہے ہیں, تکلیف آپ کو کیا ہے, نہ ہمارا ارادہ نہ آپ کو تکلیف پہنچانا ہے, نہ ہمارا ارادہ آپ کی مخالفت کرنا ہے, نہ کوئی بد اخلاقی کرنا ہے, نہ بدتمیزی کرنا ہے, ہم اپنے کو یاد کر کے رو رہے ہیں, اپنے کو یاد کر کے ماتم کر رہے ہیں, اور سبھی دیکھ لیا
جب انبیاء نے کیا تو آپ گئے تھے وہاں کہنے میں کہ آپ آئیں گے. یوسف کے بھائی جتنے تھے جب یوسف کے باپ رو رہے تھے یوسف کے لیے تو ان کے بیٹے کہہ ہوتے کہ آپ کے رونے سے مجھے تکلیف ہوتی ہے. لیکن ہاں ایک بات تو کیا انہوں نے, جب ابا دادا روتے تھے تو کہتے تھے کم روئیے, اس لیے کہ آپ روتے ہیں تو ہم لوگ ذرا بے چین ہوتے ہیں. نہ روئے تو یہ معلوم ہوتا ہے کہ ظالم کو پھلتا تو ہے, ظالم کو پھلتا ہے. ویسے بھی بے چین ہوتے ہیں, ظلم تو کیا تھا, باپ رو رہا ہے تو یہاں کھل رہا ہے. اب نہ پوچھئے کس نے قتل کیا ہے, کدھر قتل کیا تو دیر ہو رہے ہیں, ہم رو رہے ہیں تو ہمیں تو کوئی تکلیف نہیں ہے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کو کھل رہا ہے وہ قاتل کے نام سے پہچانا جا رہا ہے, تبھی اس کو زیادہ تکلیف ہو رہی ہے. سلوات پڑھیے نا, چپ جائیے, زبان بند کیجیے اور صرف وہی جو حکم قرآن ہے اس پر عمل کیجیے. اس سے زیادہ آگے نہ بڑھئیے ورنہ بہت سے مسائل ہیں دنیا میں, بہت سی چیزیں ہیں. موضوعات پر بحث کریے, آگے اس موضوع پر نہ بولیے, ہم کو ہمارا کرنے دیجیے, دے نہ کم بھلے وہ تمہارا دیجیے ہمارا دے دیجیے. اور اس میں تو کوئی کمپرومائز نہیں ہے بھائی, اپنے دین میں تو کوئی کمپرومائز نہیں. رسول اللہ نے کہا ہے تمہارا دین تم کو مبارک, ہمارا دین تم کو مبارک. ہم نے راستہ دکھایا, نہیں دیکھ رہے ہو تو جاؤ, تم جہاں جانا ہے ہم کو جہاں جانا ہے ہم جا رہے ہیں, اب تمہیں کیا تکلیف ہے. جدھر رستے ہم کبھی گھسی ٹریک نہیں, جدھر ہم جا رہے ہیں ادھر ہی جاؤ. ارے بھائی کیوں جائیں, جب ہم دیکھتے ہیں راستہ تو ہم جا رہے ہیں, ہم نے تمہیں بھی چاہا تھا لیکن تم نہیں آئے, ہم نے تم کو نہیں جا سکا. ہم تو نہیں کہہ رہے ہیں نہیں زبردستی آؤ, ارے آؤ چاہے باہر میں جاؤ. یہ نہیں, ہمیں کیوں کھینچ رہے ہو, ہمیں کیوں بلا رہے ہو, ہم تو یہ نہیں چاہتے ہیں کہ تم بھی غلط راستے پہ جاؤ. اس لیے ہدایت ہم کرتے ہیں, چیزوں کو بیان کرتے ہیں. کل کے نہ کہنا کہ ہمیں کوئی بتانے والا نہیں تھا, بڑا آسانی سے کہہ کے گزر جاؤ تو اتمام حجت ہوتا رہے. اسی لیے آپ کا یہ اعلان ضروری ہے, آپ یہ ماتم کرتے رہے, یہ گریا کرتے رہے, یہ اتمام حجت ہے. اب یہ اللہ کی حکمت ہے, وہ تو خدا کے یہاں نہیں ماتم کرنے لگے گا, خدا کے تو نہیں رونے لگے گا, ورنہ ہر ویلی اس نے کہہ دیا خدا نہ رہ جائے, وہ گھر سے آ کے ماتم کرنے لگے گا. مگر یہ کہ ماتم کرتا ہے لفظوں سے تو کر ہی رہا ہے, اگر نہ کرنا ہوتا تو قرآن میں کیوں ذکر لاتا, قرآن تو اسی کا کلام ہے. اس کا مطلب طرفدار یعقوب تھا تبھی تو یعقوب کے رونے کو سراہا, وہ طرفدار یوسف تھا تبھی تو مظلومیت یوسف بیان کیا, وہ طرفدار ابراہیم تھا تبھی تو دشمنان ابراہیم کو برا بھلا کہا, وہ طرفدار محمد مصطفیٰ تھا تبھی تو بگڑ کے تبرا کیا ابول ہے کیا, ابھی تک تو رسول اللہ کے تھے تبرا, اب یہ دیکھیے اللہ نے کہا لبک یا ابی لہب. کیوں کہا اللہ نے, یا اللہ یہ اخلاق کے خلاف ہے, یہ بھی تیرا بندہ ہے, جیسے سارے بندے ویسا یہ بھی بندہ. فرعون کو تو تو نے نہیں کہا, نمرود کو تو تو نے نہیں کہا, سردار کو تو نے نہیں کہا, یہ ابی لہب کو کیوں کہہ دیا؟ چچا بھی ہے کہ یہی تو بتانا ہے کہ رشتے داری رشتے داری کام نہیں آتی ہے, ہم تبرا کرنے میں آئیں گے تو چاہے جتنا خاص ہو, اگر دشمن محمد و آل محمد ہم اس پر تبرا کریں گے. اور بس دعا کرنا ہی تبرا ہے, عذاب کی دعا کرنا, اللہ نے کہا تیرے ہاتھ ٹوٹ جائے, یا ہم تو کہتے ہیں کہ یا اللہ اس کے ہاتھ توڑ دے, یا اللہ اس کے رزق کو تمام کر دے, یا اللہ اس کو موت دے دے, تو ہم اللہ سے کہتے ہیں. اب اللہ جو کہہ رہا ہے کہ تیرے ہاتھ ٹوٹ جائے, کسی اور سے تو کہہ نہیں رہا, یہ ہم کہا کیوں کہہ رہا ہے؟ اچھا توجہ ہو رہی ہے آپ کو, صلوات پڑھیے محمد اللہ علیہ میں آ گیا کہ یہ تبرع سیرت ہے اللہ کی.
سنت ہے الہی اور یہ قرآن کا فیصلہ ہے. لا تبدیل لسنت اللہ, اللہ کی سنت میں تبدیلی نہیں ہے. تو آپ چاہے جتنا اوپر نیچے ہوئیے, یہ تبرہ اور تبرہ میں تبدیلی نہیں آنے والی ہے. اس لیے کہ سنت خدا ہے, یہ سنت رسول ہے, یہ سنت ائمہ ہے, اور اسی لیے یہ دین کی بنیاد ہے. دین کی بنیاد ہے تو دین چھوڑنا ہے تو اسے چھوڑ دیجیے, اور دین اگر رکھنا ہے تو اسے رکھنا پڑے گا. ہم رکھیں گے اور اس کے بعد ہاتھی ملانے کو تیار ہیں. آپ کو کیوں تکلیف ہو رہی ہے؟ آپ بھی اپنا جو آپ کا دین ہے وہ لے رہی ہے اور اسے ہم کو چڑھا دیجیے. ایک جاہل کا ایک واقعہ یاد آ گیا. جاہل ہے بیچارا اور بہت بڑا ولائی تھا, کسی دشمن اہل ولایت کے یہاں کام کرتا تھا مزدوری پہ, اور شیعہ تھا, علی کا چاہنے والا تھا. یاد آیا تو میں کہہ دے رہا ہوں, حالانکہ یہ اس سے ہے لطائف نہیں بولنا چاہیے لیکن باہر آ جاتا تھا. تو اس نے کہا کہ بھائی تمہاری یہاں اتنے دنوں سے کام کرنے کی وجہ سے میں تم سے بہت متاثر ہو, اور یہ تاثر اتنا پیدا ہو گیا ہے کہ اب میں شیعہ ہونا چاہتا ہوں. تو میں شیعہ ہونے کے لیے کیا کروں؟ نہ کچھ نہیں, بڑا سادہ کا نسخہ ہے, بڑا اچھا نسخہ ہے. کہہ لے آپ شیعہ ہو گئے, رہے ابھی تو ہم نے کہا ہی تھا, کہہ لے نہیں آپ ہو گئے شیعہ. بس ایک کام کریے ابھی پتہ چل جائے گا, آپ اگر تبرہ کریے میں چٹھوں تو اس کا مطلب آپ شیعہ ہو گئے. کیا مطلب؟ کہا برا کہیے کو قائدے سے میں بگڑوں. کہلے کس کو برا کہا ہے؟ کہلے انہی کو جو علی کے دشمن تھے, ان کا نام لے کے آپ تبرہ کیجئے اور میں بگڑوں. دیکھیے اس کو کہہ رہا ہے, اس لائن سے وہ تبرہ کروا رہا ہے, یہ آپ کہیے اور میں بگڑوں تو پتہ چل جائے کہ میں سنی ہو گیا ہوں اور آپ شیعہ ہو گئے. اور آپ کو پتا لگانا ہے کہ میں شیعہ نہیں رہ گیا ہوں, سننی ہوں, تو یہ نسخہ مان لیجیے. آپ کہیے گھر جاؤں ایک سلوار پڑھیے محمد اللہ. کیا چھوڑیے ان باتوں کو, اس سے کچھ نہیں. یہ اصل و اساس دین ہے. جو اصل و اساس دین ہے اسے آپ جو ہے مچھو, اس کے دانا کو مضبوطی سے پکڑیے, اور اس کے بعد دنیا میں ہر شخص سے جو ہے انسانیت کے تقاضے سے ملتے رہے. یہ انسان تو انسان ہے. مولا امیر المومنین نے جب بھیجا مصر میں یہ خط لکھا تھا جناب مالک اشرف کو, گھر سے وہ پہنچ نہ سکے, راستے میں ظالم نے شہید کروا دیا, مگر یہی لکھا تھا کہ جا تو رہے ہو, دو طرح کے لوگ ملے لیں, ایک وہ ہیں جو تمہارے بھائی ہیں مومن ہیں, اور ایک وہ ہیں جو تمہارے جیسے ہیں شکل و شکل صورت میں. تو دونوں کو اسی اعتبار سے رفتار کرنا, تو یہ زندگی کا اصول بھی ہو گیا, حکومت کا طرز بھی ہو گیا, معاشرت کا طریقہ بھی ہو گیا. مولانا کتنا زبردست حال مرورہ دے دیا. اب قیامت تک اتحاد اسی پر رکھیے, جس سے بھی اتحاد و وحدت کرنا ہے کہ اگر وہ ہمارا بھائی ہے تو اور اگر وہ مومن بھائی نہیں ہے تو بشر تو ہے نا, تب بھی نفرت کہاں کر رہے ہیں, مگر دین تھوڑی چھوڑے دے رہے ہیں. کوئی نفرت اس طرح کا تھوڑی کر رہے ہیں کہ اس کو جو ہے جو حقوق بشر ہیں اس کو نہیں ادا کر رہے ہیں, وہ تو کرنا نا. یا مولانا نے کہا تھا وہاں سے کہ نہیں تبرہ نہ کرنا, یہ دین کے اصول کو چھوڑ دینا, ایسا تو نہیں ہے. بس پیش آئیے ان کے ساتھ, ویسے تو پیش آتے ہیں. کہا میں نے آپ سے جب شادی ہوگی بلائیں گے تو آ جائیں گے, مگر ایک شرط کے ساتھ, یہ چیز پتا لگا کے آئیں گے کہیں کوئی دشمنی تو نہیں نکالا. اس لیے ٹھیک ہے, معلوم آپ سوچیں کہ ہمارا دشمن ہے, کھلا دیں کچھ, تو اطمینان تو ہونا چاہیے نا, تبھی تو جائیں گے. اتنا اعتبار اور اطمینان
कोई मर जाएगा तो भी आ जाएंगे दिलासा देने के लिए। हालांकि कानून इस्लाम जो था आने जाना नहीं चाहिए था, मगर फिर भी हम बशरियत के एतबार से जा रहे हैं, हम इंसानियत के तकाजे से जा रहे हैं, वरना तो रसूलुल्लाह का मना कर दिया। अल्लाह ने जाइए आप पीटिए ढोल, अल्लाह ने कहा है रसूलुल्लाह को इनकी खबरों पे भी नहीं खड़े होना। तो जो मुनाफिक हैं उनसे कोई साथ बात नहीं है हमारा, हम मुनाफिकों से कोई साथ बात नहीं रखते। और जाहिर है कि इसको जुदा किया, बात तो वहीं पे आई थी और खत्म कर रहा था वहीं पे थे, बात आगे बढ़ गई थी। जुदा किया माँ ने जी बेटे ने, दुनिया को समझने के लिए माँ ने जुदा किया, मगर फिर 30 सालों में मिल गए, 30 सालों में मिल गए, 50 सालों में मिल गए, और बेटे ने भी जुदा कर दिया। बस यह है कि माँ ने जुदा किया था तो फिर मिल गए, पता चलना मुश्किल हो गया था मुनाफिक का और मोमिन का। अरे ना समझ आ रही नहीं, माँ ने किया जुदा ना, अभी तो कहा ना दरबार में जाके जुदा तो कर दिया ना, कौन क्या है। और कयामत तक के लिए बुखारी ने भी लिख दिया कि आखिर में सलाम का जवाब भी ना देके वादे कर दिया, ये कौन क्या है। सबा सलाम का जवाब वाजिब है, मगर मोमिन की सलाम का जवाब सलवात तो यहाँ पानी का पानी दूध का दूध अलग कर दिया माने, फिर लोगों ने मिला दिया। जब मिला दिया तो 50 साल के बाद बेटे ने ऐसा किया कि अब कयामत तक मुनाफिक को मोमिन मिल ही नहीं सकता। इसलिए इमाम हुसैन ने खून की होली खेली, कुर्बानी दे दी कि आप इस तरीके से धो दूंगा कि कयामत तक धुला रहेगा और ये तहारत आती रहेगी। ईमान की मोमिन इधर है, मुनाफिक इधर है, जंग के करबला मोमिन मुनाफिक थी। फिर भी पूछते हैं कि कैसे, कितने आते हैं दलील पूछने के लिए, दिन भर बोलता हूँ हर मजलिस में बोलता हूँ तब भी याद नहीं रहता, कहते कैसे। अरे बाबा हजारों मरतबा बताया कि अली की मोहब्बत ईमान और अली से बहुत कुफ्र और नफाक। और जब इमाम हुसैन कत्ल होने लगे थे तराफ ले लिया कि क्यों कत्ल कर रहे हो, तो सबने यही कहा ना बोगन ले अभी आपके बाप के बुख में तो वाजे हो गया ना मुनाफिक खड़े हैं, मुनाफिक पहचान में आ जाए। अब करबला में हुसैन ने मेयार दे दिया कि कयामत तक जितने हुसैन के मुखालिफ हैं वो मुनाफिक हैं और जितने मुआफिक हैं वही हक पर साहिब ईमान। ये है करबला, करबला ईमान की पहचान और नफाक को जुदा करने की अलामत। और इसी चीज को जो पा गया वो हुसैन का तरफदार हो गया, भाई हम मुनाफिक छोड़े हम तो मोमिन है, लिहाजा मोमिन की तरफ जाना है। और ने समझ लिया और अपना अखबार बढ़ा दिया, अब हम मुनाफिकों की फेहरिस्त में जाए, हमको इनके साथ नहीं रहना है कि मुनाफिकों की फेहरिस्त में रुक जाए, मुनाफिकों की फेहरिस्त में रख जाए। आज यहां से घोड़े को काटा, अभी तक मुनाफिक के साथ अब आहिस्ता से इधर करते हम मोमिनीन की तरफ जाएंगे, ये फेहरिस्त हो जाए वहां मेरा नाम हासिल हो जाए। अब इसको मिटाएगा कौन, तारीख तो लिखेगी ना कि और यहां था और ने ये किया और वो किया फलाना किया, अब ये मिटे कैसे। अब ये भी देखिए हिकमत हो, ये बेटा कह रहा है रात ही में चले चले गागा अंधेरे में गए तो कयामत तक नाम रह जाएगा, ये दुनिया जाने की नहीं, दिन दिहाड़े जाओ ताकि दुनिया जान जाए कि हम निकल रहे हैं नफाक से और जा रहे हैं ईमान की तरफ। और ये भी आप देख रहे हैं, ये भी एक जुमला बर्दाश्त करते जाएं कि फिर उसके बाद जो गया तो वाजह तौर पर कहा, मैंने शुरू जो किया था वो जहन में रहेगा, इमामत इब्तिदा से इंतहा, इमामत जो है वो दुनिया में भी है और आखिरत में भी। वजालना दलील है, ये बनाया है सबूत है ना। अब हुर जाके ये कहता है
کہ کیا ہم جیسے کے گناہ آپ کے در پر معاف ہو سکتے ہیں؟ تو امام علیہ السلام نے کہا کہ انت حر فی دنیا ولا آخرہ. کچھ ہوا سمجھ میں آیا آپ کے؟ اور نے کیا کہا؟ حسین نے جواب نہیں کیا. کم سے کم دنیا کو یہ پیغام دے دیا کہ خالی دنیا میں ہی نہیں ہم امام بنائے گئے, جتنا اختیار ہمیں دنیا میں ہے اتنا ہی اختیار ہمیں آخرت میں. ہم نے تجھے یہاں بھی معاف کیا اور وہاں بھی معاف کر دیا. تو امام حسین کربلا میں امامت کی ایک اہم صفت کا اعلان کر رہے ہیں کہ آخرت بھی ہمارے ہاتھ میں ہے. تو یہ سوچ کے آنا کہ ہم ہی ہیں وہاں پہ بھی, یہاں تو تم گرد گرد کر لے رہے ہو, وہاں حکومت ایک ہی چلنے والی تھی, اس وقت تمہیں پچھتاوا ہوگا. اور ظاہر ہے کہ جیسے ہی ادھر سے یہ پیغام مل گیا تب ہو رہا ادا ہو گیا, اور جان دینے کے لیے کوئی مشکل ہی نہیں. آپ سوچئے جیسے ہم ادا ہو کیا ہے, مرنا ہے, کوئی اور ہوتا پروانہ مل گیا چاہیے کہیں سے نکل جائے, لیکن جیسے ہی پروانہ مل گیا فوراً کا مولا اب اجازت دے دیجیے. کل بھی میں نے پہلے سے پڑھا تھا آپ کے سامنے کہ مولا نے اجازت دی تو کس بنیاد پر دی؟ پیاس کو مد نظر رکھتے ہوئے نا. یہاں پر دیکھ لیا کہ وہ کہہ رہا ہے مولا مجھے اجازت دے دیجیے. اب یہ دو چیزیں ملتی ہوئی ہیں. مولا نے ہم سے یہ کہا تھا کہ نہیں ابھی اتنا جلدی کیسے, تھوڑا تو یہاں پر استراحت کر لے, آرام کر لے. تجھے تو یہ پتا ہے نا کہ میرے خیمے میں ایک قطرہ پانی نہیں ہے کہ میں تیری ضیافت کر سکوں, لیکن یہ تو تجھے معلوم ہے کہ سایہ اگر تھوڑا مل سکتا ہے تو اس خیمے کا مل سکتا ہے. تو یہاں بیٹھ جا عادت ہے, تھوڑا سا سایہ لے لے, استراحت کر لے, کم سے کم میری طرف سے ضیافت تو ہو جائے مہمان کی. اللہ امام اپنی مظلومی کا اعلان کر رہے ہیں کہ حر کو تو یقین ہے نا, تبھی تو آیا. یقین ہے نا کیوں؟ اس لیے کہ بی بی سکینہ کے الفاظ چھوٹے چھوٹے بچوں کے اللہ تعالیٰ کے الفاظ کام مقاتل میں دیکھ لیجئے. جب بیٹے نے پوچھا کہ کیا بات کیا ہے, کیوں پریشان ہے, اتلا جلی لگی ہوئی ہے, کبھی ادھر جاتا ہے کبھی ادھر آتا ہے, تو اس نے پکڑ کے ہاتھ اپنے بیٹے کو لے گیا خیمے سے نزدیک اور کہا کچھ آواز آتی ہے کہ ہاں چھوٹے چھوٹے بچے کہتے ہیں اللہ تعالیٰ ہم پیاسے ہیں, پیاس ہمیں مارے ڈال رہی ہے. کہا بتائیں انصاف سے یہ اسی کے بچے ہیں نا جس کو ہم گھیر کے لائے ہیں. کہا ہاں مگر کیا یہ بھی بتائیں انصاف سے یہ وہی کریم ہے نا جس نے ہمیں پانی پلایا ہے. کہا ہاں پلایا ہے. کہا تو پھر کیا ہونا چاہیے؟ کہا تو ہی بتا کیا فیصلہ کروں. کہا بس چلیے کہ وہاں حسین کی طرف. تب جب وہ گیا تو اس کو تو یقین ہے نا کہ یہاں پانی نہیں ہے خیمے میں, اس لیے کہ چھوٹے چھوٹے بچے کہہ رہے ہیں. مگر امام نے اظہار مظلومیت بھی کر دی تھی اور اس لفظ کے ساتھ کہ تجھے تو پتا ہے کہ خیمے میں قطرہ پانی نہیں ہے ورنہ تیری ضیافت کرتا. تو آپ سمجھ لیجئے حور کی طرف سے لکھا یہ مقتل میں ملا ہے کہ جیسے ہی امام نے کہا کہ تجھے تو پتا ہے کہ خیمے میں قطرہ پانی نہیں ہے تو حور نے سر جھٹا لیا. یہ سر جھٹانے ندامت کا تھا, یعنی بے زبانی سے کہہ رہا ہے مولا اب ہمیں ندامت نہ دیجیے, اس کا میں ہی قاصر ہوں, مجھے اجازت دیجیے کہ میں یہاں سے چلا جاؤں. اب کیوں اجازت مانگ رہا تھا خدا جانے, لیکن مجھے تو یہی لگتا ہے کہ بچوں کی پیاس کی آواز برداشت نہیں ہو رہی تھی تو ہم چاہ رہا ہے کہ نہ میں اب رہوں نہ سنوں. اللہ اکبر. اور اپنی جان قربان کرنے کے لیے تیار ہو گیا. ابھی تو سوچو کہ وہ ایک لمحے بھی اب بچوں کی پیاس کی آواز برداشت نہیں کر سکتا ہے تو میں کہتا ہوں زینب کے کلیجے سے پوچھو جو کربلا سے لے کے شام تک یہی آواز سنتے رہے اللہ تعالیٰ آئے پیاس مجھے مارے ڈال. بی بی کا کلیجہ کتنا محکم تھا اور بار بار سکینہ کہے کو بھی اما پیاس آئے پیاس. اور یہ روایتوں میں
چند وصیتیں کی تھی، آپ نے اپنے لیے دعا کی وصیت کی، اور ان وصیتوں کے درمیان ایک وصیت اور تھی، اور میں سے پہلی وصیت یہ تھی کہ بی بی صبر کرنا، جناب زینب کو صبر کی تلقین کی، اور ایک وصیت یہ تھی کہ بی بی سکینہ باب نادان، اگر یہ پانی مانگے تو اے بہن دلیل نہ کرنا، اگر مانگنا بھی پڑ جائے تو مانگ لینا، کہتے کہ شیوہ اہل بیت نہیں ہے ماننا، اہل بیت ادار بہت بلند جاتے ہیں، کسی سے کچھ مانتے نہیں ہیں، تو مجھے پتا ہے، لیکن اگر سکینہ کی پیاس ایسی ہو اور بلند آواز آئے سکینہ کہے تو ضرور پانی مانگ لینا، عزیز و روایتوں میں ہے جب سکینہ لگا وہ بے ایمان، کیا میں شیخ سے پانی مانگوں تو زینب کی ہو گئی، اور آواز ابھی بھی شکے کو پل ہے نہیں دیکھا، لیکن پھر بھی مانگ لے ہوتے تو چاہے دے جدا تم رب کو خیر جدا دے دو، ابھی بتائے سارے راستے دربار میں، بس آج کی آخری مجلس ہے تو میں اس پہ پڑھتا ہوں آپ کے سامنے، دربار سے قافلہ قیدخانے میں جب رکھا گیا، آپ سوچئے جتنی تکلیف حضرت زینب کو ہے اتنی ہی تکلیف سے علی ساجدی کو، کیوں؟ اس لیے کہ جناب زینب ولو کے بزرگ ہیں، سید الساجدین کی پھوپھی ہیں، ان کی ذمہ داری ہے، لیکن یہ امام کی بحیثیت امامت آپ کی بھی ذمہ داری ہے، قافلہ سالار ہے سید الساجدین، خود زینب نے کئی مرتبہ یہ کہہ کر کے پکارا کہ میرے لال اپنے کو سنبھالو، اس لیے کہ تم ہی ہمارے وارث ہو، تم ہی ہمارے قافلہ سالار ہو، تمہارے اوپر ہی ہم زندہ ہیں، تو ظاہر ہے امام رضی اللہ علیہ السلام کا بھی کلیجہ کتنا داغدار تھا، اور آپ سوچئے وہ مظلوم کہ جب بہن پانی مانگے اور ظالم پانی نہ دے کر تازیہ دے مارے تو بھائی کے کلیجے پہ کیا گزرتی رہی ہوگی، کہ مظلوم کچھ کہہ بھی نہیں سکتا ہے، روک بھی نہیں پا رہا ہے، تو سید الساجدین کی کتنی بڑی مصیبت ہے، آپ ملاحظہ کیجئے قید خانے میں چھوڑ دیا گیا، قید خانے میں جب یہ قافلہ چھوڑ دیا گیا، بچے 3 کے بعد پانی ملتا تھا، 3 کے بعد دانا ملتا تھا، اتنا مختصر ہوتا تھا کہ بچوں میں تقسیم ہو جاتا تھا، پانی بھی گرم ہوتا تھا، کسی طرح بچے پیتے تھے، اور بچے بھی سیریاب نہیں ہوتے تھے، پھر دوسرے دن بچے رونے لگتے تھے، پیاس ہائے پیاس، جانے والے رک جاتے تھے اور پیاس کو یاد کرتے تھے، آپ سوچئے جب جانے والے کا قدم رک جائے اس لفظ پر کہ پیاس ہائے پیاس، اور وہ گھبرا کے پانی کا انتظام کرنے لگے، یعنی اتنی ہی زیادہ دردناک آواز تھی، تو سوچئے سید الساجدین کے دل پہ کیا گزرتی رہی ہوگی، جناب زینب کے دل پہ کیا گزرتی رہی ہوگی، عزیزو یہی پیاس ہائے پیاس، مگر کہیں تاریخ میں نہیں ملا مقاتل میں کہ کبھی بچوں نے یہ کہا ہو کہ ہم بھوکے ہیں، عزیزو یہی ملا کہ ہم پیاسے ہیں، بھوکے کبھی نہیں کہا ہے، یہی ان کی حیا کی دلیل ہے، پانی کا مانگنا عیب نہیں ہے، کھانا کا دانا کا مانگنا ہے، اس لیے بچوں نے کبھی دانا نہیں مانگا، پانی ہی مانگا، جیسے ہی کہا پیاس ہائے پیاس، تو ایک مومن گزر رہا تھا، جیسے اس نے آواز سنی اس کے دل پہ یہ چھایا کہ اتنے پیاسے ہیں تو بھوکے بھی تو ہوں گے، ان کو تو غذا بھی نہیں ملی ہوگی، ٹھہر گیا، اور جب ٹھہرا تو ایسے دل خراش آواز تھی، یہ کلیجہ کڑا کہا پلٹا اپنی زوجہ کے پاس اور کہنے لگا دیکھ تو جو ہر شب جمعہ میں نظر دلاتی ہے، اس نظر کے کھانا دانا پانی سب کے مستحق یہ قیدی ہیں جو قید خانے میں، تو چاہتی ہے نا کہ کسی کو کھلائے، تو چل اس سے بہتر کوئی نہیں ہے جو یہ قیدی ہیں، ارے مسلمان ہے کہ نہیں ہے کہا نہیں معلوم کون ہے، لیکن انسان تو ہے، یہ قیدی اتنے پیاسے اور بھوکے ہیں کہ پیاس پیاس کی آوازیں بتا رہی ہیں، جو کلیجے کو چھیل دیتی ہیں، چلے چلے ان کو دیتے ہیں،
پیغمبر سے بات کرتے ہیں. لکھا ہے کہ بی بی ہاتھ اپنے سر پر رکھ کر کے کھڑی ہوئی, شوہر پانی ہاتھ میں لے کر کے آگے بڑھا, قریب پہنچا گئے تھانے کے داروغہ زندان کو ڈھونڈتا رہا. جیسے ہی ملا کہا بھائی یہ بچے اس قدر روتے ہیں, بھوکے پیاسے ہیں, اگر تو اجازت دے دے قفل کھول دے تو ہم تک پہنچا دے. رسول کی حدیث ہے کہ پیاسے کو پانی پلاؤ اور ان کا شیوا تھا بھوکے کو کھانا کھلاؤ. قرآن کا حکم ہے, اس میں بچے معلوم دیتا ہے کہ یتیم بھی ہیں. اما یتیم فلا تقہر, ان کے اوپر تم سختی نہ کرو, قفل کھول دو. رہے مایا داروغا کو اس نے کہا کہ کہیں یہ بات بتانا نہیں کسی سے, نہیں اگر امیر تک پہنچے گی تو مجھے سزا کی جائے گی. نہ کہا نہیں بتائے کہ کھول تو دے. کھول دیا اس نے, جیسے ہی دروازہ کھولا یہ آگے بڑھا کہ پانی دے, تو دیکھا کہ ایک مرد ہے جو زنجیروں میں کھڑا ہوا. اس کی مظلومی دیکھ کے اسے برداشت نہ ہوا, اس کا جیسے ہی سر اٹھایا تو دیکھا بیویا میرے دائیں پیچھے ہٹ گیا. مومن نے سر جھکا لیا اور پیچھے ہٹ کے اپنی زوجہ سے کہا یہاں عورتیں زیادہ ہیں, تو چلی جا آگے اور دیکھ میں یہ مریض جو یہاں بیٹھا ہے اس سے کچھ باتیں کر لوں. عزیز و بیوی آگے گئی. مقاتل میں لکھا ہے کہ جب بیوی گئی سر سے خان اتار کر رکھ لیا اور رکھنے کے بعد اس پر سے جو دسترخوان تھا ہٹا دیا. جیسے ہی ہٹایا غذا کی بھاپ نکلی, چھوٹے چھوٹے بچے لگا کے پیروں پر بیٹھ گئے. جیسے ہی بچے بیٹھے زینب نے ہاتھ لگا دیا, بچوں ٹھہرو ابھی نہ کھا لینا. اے بی بی یہ غذا کیسی ہے؟ صدقے کی تو نہیں ہے بی بی, یہ غذا کیسی ہے؟ جیسے یہ کہا کیسی ہے؟ محترمہ نے پلٹ کے کہا اے محترمہ یہ غذا بہت پاکیزہ ہے. اس کا کیا کہنا ہے مجھے نہیں پتا ہے کہ آپ مسلمان ہیں یا نہیں ہیں. زینب نے آنکھوں میں آنسو بھر کے کہا یقینا مسلمان ہے. بچے جیسے ہی کہا مسلمان ہے کہا تو پھر تو آپ نبی سے واقف ہوں گی. جیسے ہی کہا آپ نبی سے واقف ہوں گی آپ نے کہا بے شک کون سے واقف نہیں, جب تک ان کی گواہی نہ دے مومن نہیں مسلمان نہیں. تو اس نے کہا جب آپ نبی سے واقف ہیں تو مدینے سے بھی واقف ہوں گے. پر جیسے ہی کہا زینب رونے لگی اور آپ نے فرمایا جلدی جلدی کا کیا کہنا چاہتی ہے؟ کہا بی بی اگر مدینے سے واقف ہیں تو نبی کی بیٹی سیدہ سے بھی واقف ہوں گے. پر جیسے ہی ماں کا نام سن رہا ہوگا یقین سے وہ بڑی بلند تھی. آگے بول کہا بی بی جب سیدہ سے واقف ہے تو ان کے دو شہزادے ہیں حضر حسین سے واقف. خدا سلامت رکھے میرے آقا حسین کو اور میرا ایک آقا دنیا سے چلا گیا ظالموں نے شہید کر دیا. میری یہ جزا اسی حسین کے سلامتی کی نظر دلاتی ہوں. کس لیے؟ کہ جب میں بچی تھی مریضوں کو میرا باپ لے کر کے پیغمبر کی خدمت میں گیا اور طبا نے کہہ دیا کہ میں زندہ نہ رہوں گی تو پیغمبر سے کہا میرے بچی کے اوپر آپ ہاتھ پھیر دیجئے اس کو شفا مل جائے. تو نبی نے اپنے شہزادے حسین سے کہا اے میرے لال بچی کے سر پہ ہاتھ پھیر دے. جس دن سے آقا حسین نے ہاتھ پھیرا ہے اس وقت سے آج تک مجھے چھینک بھی نہیں آئی, میں زندہ و سلامت ہوں. لہذا میں اپنے آقا حسین کی سلامتی کی نظر دلاتی اور یہ جزا ڈھونڈ کے مستحق کو کھلاتی ہوں. اور اے بی بی ایک دعا کریے کہ مجھے مدینہ جانا نصیب ہو. کیوں؟ کہ اس لیے کہ میری شہزادیاں زینبوں پہ کلثوم ہیں, میں ان کی زیارت کر لوں. آپ نے کہا پہچان پائے گی؟ کہا یقین. میں
فيها وبارك على الرسول وسر المستودع فيها ان تصلي على محمد. جہاں جہاں جو محبان عالم محمد کو زمان نہ رکھے روضائے مقدس کی عبادت قبول اس عبادت کو قبول ہمارے آزاداری کو قائم و دائم رکھ بارے لا تجھے واسطہ ہے محمد والے محمد کے حاضر جلسہ کے دلی مرادوں کو بروا بانیان مجالس کے تمام حوائج شرعیہ کو پورا فرما تمام مریضوں کو شفا عنایت خصوصاً جن مریضوں نے دعا کے لیے کہا ان کو شفا عاجل بارے لا تجھے واسطہ ہے محمد والے محمد کے محبوب جو اس بزم میں ہیں جن کے رزق کا واسطہ ہے جن کے پاس رزق یا اسباب نہیں ہے اسے فراہم فرما جو اس بزم میں ہیں صاحب اولاد نہیں ہیں ان کو اولاد بارہ تجھے واسطہ ہے محمد والے محمد کے ظلم کا خاتمہ فرما ظالمین کو نیست و نابود فرما مظلومین کی حمایت فرما عدل کا قیام فرما علماء بسایا ہمارے سروں پر محفوظ رکھ بارلا ہمارے آقا و وجی نعمت اور عزادار حقیقی حضرت حجت علیہ السلام ظہور جب دجل ان کے اصحاب و انصار میں ہمیں قرار دے ان کو ہم راضی و خوشنود قرار دے اللہم تقبل منی دعا بحق محمد و آل الطاہرین ماتم حسین یا حسین